السلام علیکم ویورز، ڈاکٹر سید دانش شاہ ہومیو فزیشین آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ کیسے ہیں ویورز؟ ایک اور مسئلے کا حل بتاؤں گا۔ جی ہاں، آج کی اس بھاگم بھاگ اور تیز رفتار دنیا میں نوجوان خاص کر لڑکا اور لڑکی بہت برے طریقے سے متاثر ہوتے ہیں۔ آج کل خواہ وہ لڑکی ہو یا لڑکا، وہ اپنی عمر سے کچھ زیادہ ہی بڑے دکھنا شروع ہو جاتے ہیں، یعنی ان کے چہرے پر رنکلز ظاہر ہونا شروع ہو جاتے ہیں اور وہ اپنی ایج سے بہت ہی بڑے لگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اب جانتے ہیں اس رنکلز اور جھڑیاں پڑنے کی وجوہات کیا ہیں۔ جی ناظرین، اس کی وجوہات میں سب سے بڑی وجہ ہے اسٹریس، ٹینشن کا لینا، اعصابی تناؤ، اس کے ساتھ ساتھ نیند کا مکمل رات کو نہ کرنا، دیر دیر تک جاگنا، پانی کا بہت کم استعمال، پانی نہ پینا، پانی کا بہت کم استعمال کرنا، اس کے بعد کھانے میں بے احتیاطی برتنا، یعنی ٹائم پر کھانا نہ کھانا، اور خاص کر کے صبح کا کھانا بالکل ترک کر دینا، اور اس کے ساتھ ساتھ سافٹ ڈرنک کا زیادہ استعمال۔ یہ وہ وجوہات ہیں جو ہر نوجوان لڑکے اور لڑکی کو تو بوڑھا دکھنے پر مجبور کر دیتے ہیں، اور پھر آس پاس کے آپ کی عمر کے لوگ آپ کو انکل اور آنٹی پکارنا شروع کر دیتے ہیں۔ جی ہاں، آج ہی اسی مسئلے کا حل میں لے کر آیا ہوں۔ جو بھی نوجوان لڑکا اور لڑکی اپنی عمر سے زیادہ لگتے ہوں، یا لوگ ہم عمر لوگ انہیں آنٹی اور انکل کہتے ہوں، اور ان کے چہرے پر رنکلز پڑ گئے ہوں، جلد جھڑلک گئی ہو، جلد جو ہے لوز ہو گئی ہو، آپ اس لائکوپوڈیم کو 200 پاور میں لیں اور آدھا کپ میں نیم گرم پانی کے ساتھ اس کے تقریباً 5 سے 6 قطرے آپ صبح دوپہر شام پئیں۔ انشاءاللہ کچھ ہی عرصے میں آپ کے چہرے پر رنکلز ختم ہو جائیں گے اور آپ کی جلد جو ہے وہ ڈھلک چکی تھی، آپ عمر سے بڑے لگنا شروع ہو گئے تھے، آپ کی وہ پرابلم بھی جلدی ختم ہو جائے گی۔ اس سے پہلے میں آپ کو ایک چیز بتا دوں کہ آپ کو کوئی اگر بڑی بیماری لاحق ہے، یا ایسا کوئی مسئلہ لاحق ہے، جلدی بیماری ہے یا کوئی اور بیماری ہے جس کا علاج آپ کروا کے تھک گئے ہیں، تو ایک مرتبہ میرے نیچے دیے ہوئے نمبر پہ کانٹیکٹ مجھ سے ضرور کریں، بیماری پر مجھ سے رائے اور علاج ضرور فراہم کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو افاقہ ضرور ہوگا۔ میرا جو نمبر ہے وہ اس وقت اسکرین پہ آ رہا ہے آپ کے سامنے، یہ نمبر آپ نوٹ کر لیجئے، یہ واٹس اپ نمبر بھی ہے میرا، اور اس پہ آپ کال بھی کر سکتے ہیں 0300-3521-773۔ اگر کسی مصروفیات کی وجہ سے میں آپ کی کال ریسیو نہیں کر سکتا ہوں، تو آپ اپنی بیماری کے ساتھ اپنی ایج، اپنا پتہ اور اپنا نام مکمل ڈیٹیل کے ساتھ مجھے واٹس اپ وائس میسج کر دیں، انشاءاللہ تعالی میں آپ کو اس کا آنسر ضرور دوں گا۔ خدا حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔ ڈاکٹر سید دانش کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔